इब्तिदा रब जलील के बाबरकत नाम से करीम खान डायरी टीवी के स्टूडियो से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। बिल्कुल जैसा कि आप जानते भी हैं, गुज़श्ता दिनों हमने बाकायदा अटक डायरी टीवी स्टूडियो का आगाज़ किया और अटक से ये सिलसिला हमने शुरू किया। बिल्कुल इस सिलसिले की कड़ी है, चाहते हैं कि ऐसे प्रोग्राम का आगाज़ किया जाए अटक डायरी टीवी स्टूडियो से कि जो फलाह वाले हों, खैर वाले हों और आपके ज़िंदगी से मुतल्लिक रिलेटेड हों। तो बिल्कुल एक अहम मसला, एक अहम गुफ्तगू जो हम हर वक्त सुनते रहते हैं और ये बात भी परेशान भी रहते हैं कि जनाब ये किस से कही जाए और किस से इसके बारे में मालूम किया जाए कि बेसिकली ये क्या है। मैं बिल्कुल, मेरा इशारा ख्वाब की जानिब है और आप समझते भी हैं कि ख्वाब निहायत अहम होते हैं और कुछ ख्वाब के औकात होते हैं, उसके देखने के औकात होते हैं, फिर उसको बयान कैसे किया जाए और क्यों कर की जाए और किस से की जाए, उस मामले में कई सवालात जन्म लेते हैं। मगर उससे पहले हम ये जानने की कोशिश करते हैं कि आया ये ख्वाब हैं, हकीकत भी होते हैं, ख्वाब के मुतालिक शरई हुक्म क्या है, या ख्वाब जो है वो अगर सुनाने भी जाएं किसी को और किसी को बताया भी जाएं तो कैसे बताया जाए। इस हवाले से हमारे अटक शहर से ताल्लुक़ रखने वाले बड़े ख्वाब के मुतालिक स्पेशलिस्ट हैं और ये समझते हैं, इसका काम है इनकी यही है ख्वाब की ताबीर बताना। मौलाना मोहम्मद इस्माइल साहब हमारे साथ अटक डायरी टीवी स्टूडियो में मौजूद हैं, इनसे गुफ्तगू करते हैं और ख्वाब के हवाले से जानने की कोशिश करते हैं। अस्सलाम वालेकुम मौलाना साहब, कैसे हैं आप? खैरियत से मोहतरम? आने में परेशानी तो नहीं हुई? नहीं अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा मौलाना साहब, बेसिकली ख्वाब है क्या? नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम। ये एक बड़ा अहम सवाल है कि ख्वाब क्या चीज़ है जी। ख्वाब जो है, जब इंसान रात को सो जाता है या दिन को सोता है, ठीक है, तो सोने के बाद उसको कोई चीज़ दिखाई देती है। रुया भी इसको कहते हैं, रुया कहते हैं नजर आने को। अच्छा, रोया नजर आने को कहते हैं। नजर आने को कहते हैं, ठीक है। तो एक तो ये रोया, जैसे कहते हैं ना राई तो मैंने देखा, हाँ अच्छा, तो इसी राई तो से रुया से ये लफ्ज़ निकला हुआ देखने से। ठीक है। एक हम अपनी आंखों से देखते हैं, ये जो कुछ आपने सेटअप बनाया ये मैं देख रहा हूँ। एक ये है कि जब कोई सो जाता है, मैं सो जाऊँ रात को तो कुछ मुझे नज़र आता है, आंखें बंद होती हैं लेकिन कोई और दुनिया नज़र आती है, कुछ और चीज़ें मुझे नज़र आती हैं। तो वो जो नज़र आना होता है वो आंख से नहीं होता, वो किसी और तरीके से इंसान देखता है, तो वो ख्वाब है। अच्छा, तो इस ख्वाब की हकीकत होती है। कुछ ख्वाब ऐसे होते हैं कि जो इंसान को वैसे ही नज़र आते हैं, उसका मतलब नहीं होता। कुछ होते हैं जिनकी हकीकत होती है और वो अल्लाह की तरफ से होते हैं, वो इंसान के लिए आइंदा के लिए एक आगाही होती है, उसके खैर और शर की तरफ उसकी आगाही उसमें नज़र आ रही होती है, उसका इशारा होता है। हाँ, उसकी तरफ इशारा होता है। अच्छा मौलाना साहब, इस पर मजीद आता हूँ। क्या ख्वाब जिसकी हकीकत होती है, उस ख्वाब की भी बात कर रहा हूँ, जी, उसका देखना रात का ही ज़रूरी है या हकीकत ख्वाब दिन में भी आ सकते हैं? जी हाँ, दिन में भी ख्वाब आ सकता है, वो भी दुरुस्त हो सकता है। अच्छा, हाँ, ज़्यादातर तो ख्वाब जो है वही बेहतर है जो रात का आखिरी हिस्सा होता है, सुबह के करीब का, अजान का वक्त या अजान से पहले का वक्त, वो सबसे अहम और सच्चा ख्वाब उसको कहा जाता है। अच्छा, उसके अलावा भी रात के शुरू के पहर में, दरमियान के पहर में भी अगर देखा जाए तो वो भी ठीक है। शुरू के पहर में जो देखा जाता है उसकी ताबीर किताबों में लिखी हुई है कि देर से सामने आती है। अच्छा, और फिर इसी तरह, और जो सुबह के करीब होती है तो उसकी ताबीर जल्दी होती है। हाँ, अगर जल्दी ना भी हो तो बहरहाल वो सच्चा ख्वाब होता है। अच्छा, चलिए ये तो हो गया। ये बताइएगा, क्या ख्वाब क्या हवाले से कोई हदीस, कुरान का हवाला भी मौजूद है? जी हाँ। कुरान, पहले तो कुरान की बात करेंगे। यूसुफ अलैहिस्सलाम का ख्वाब बहुत ज़्यादा मशहूर है, जिसमें उन्होंने देखा, यूसुफ अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि रअयतु अहद अशर कौकबन वश्शम्स वल कमर रअयतुहुम ली साजिदीन, कि मैं देखता हूँ कि सूरज है, चांद है और 11 सितारे हैं, ली साजिदीन, मुझे सजदा कर रहे हैं। हाँ जी। तो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपना ये ख्वाब अपने वालिद साहब याकूब अलैहिस्सलाम को सुनाया। तो फिर उन्होंने उसकी ताबीर फरमाई कि अल्लाह ताला आपको ख्वाब की ताबीर सिखाएंगे और अल्लाह ताला आपको बरगज़ीदा बनाएंगे। तो इस तरह की उनको ताबीर बताई और फिर साथ ये भी बताया कि ये ख्वाब जो है अपने भाइयों को ना बताना। अच्छा, ये भी बताया? हाँ, ये भी बता दिया। अच्छा, ये तो वाज़ेह हो गई। जी। हदीस से मतलब? हाँ, हदीस में भी है। हदीस में आता है कि नबूवत जो है अब मुनक़ते हो गई है, हाँ, मगर क्या चीज़ रह गई कि इल्लल मुबश्शरात, सिर्फ मुबश्शरात रह गई बाकी।
اچھا مبشرات صحابہ اکرام نے پوچھا مبشرات کیا ہے کہ قالوا وما المبشرات قال الرؤیا الصالحہ، جی ہاں نیک خواب، اچھا خواب، نیک آدمی کا خواب. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد صلی اللہ علیہ کوئی وسلم بھی نیا نبی پیدا نہیں ہوگا. جی ہاں اب نبوت کا دروازہ بند ہو گیا، نبوت منقطع ہو گئی، لیکن خواب جو ہے لوگوں کو آئیں گے، اور یہ خواب جو ہے نبوت کا 46واں حصہ ہے. اچھا تو یہ واضح طور پر حدیث میں ہے اس کا. اچھا مولانا صاحب، ہم نے سوچا ہے کہ ہم باقاعدہ پر خواب کے حوالے سے خواب و تعبیر کے نام سے ایک پروگرام شروع کریں اٹک ڈائری ٹی وی اسٹوڈیو سے، اور دیکھنے والے ہم سے سوال کریں براہ راست، اور ہم کوشش کریں کہ آپ کے تعاون سے، آپ کی اس علم جتنا علم ہے آپ کے پاس خواب کے حوالے سے، اس حوالے سے اگر مناسب ہو تو وقت پر جواب دیا جائے، یا مناسب نہ ہو اور اس کے اندر مزید پڑھنے اور دیکھنے کی ضرورت ہو تو اس کے بعد میں آپ جس طرح جواب دینا چاہیں وہ کریں. تو اس کے لیے ہم کوشش کریں گے انشاءاللہ ایک وقت مقرر کیا جائے جمعے کا دن، اور اس کے اندر ایک وقت مقرر کیا جائے اس حوالے سے، تاکہ احباب کال بھی کریں موبائل پر، ان کو جواب دیا جائے اس حوالے سے. تو اس حوالے سے ہم آپ کی خدمات لیں گے. جاتے جاتے اتنا بتا دیجیے گا کہ خواب بتانے کی شرائط کیا ہیں؟ خواب بڑا اچھا سوال ہے کہ اس کی شرائط کیا ہیں. ایک تو یہ ہے کہ خواب میں کوئی بات چھپائی نہ جائے. اچھا جو کچھ دیکھا ہے شروع سے لے کر آخر تک وہ پورا بتایا جائے. ٹھیک. یہ نہیں کہ ایک بات بتا دی اور باقی بات چھوڑ دی. ٹھیک ہے. بعض دفعہ پوری بات نہ بتانے کی وجہ سے خواب کچھ کا کچھ ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. ہاں تو اس لیے پوری خواب بتانی چاہیے. جس کو بھی کوئی خواب آئے وہ دیکھے، شروع سے آخر تک پورا بتا دے. ٹھیک ہے. تو اس طرح کیونکہ ہم نے اس کو دیکھنا ہوتا ہے کہ اس نے یہ خواب دیکھا، ایسے دیکھا ہے، تو اس کے مطابق اس کی ہم نے تعبیر کرنی ہوتی ہے. تو اللہ کی رحمت سے میں 10 سال ہو گئے ہیں کتنے اس میں کام کر رہا ہوں. علماء بھی پوچھ رہے ہیں اور ان کو اطمینان ہوتا ہے، پھر دوبارہ بھی پوچھتے ہیں. جی ماشاءاللہ. اللہ کا شکر ہے، یہ اللہ کی رحمت ہے. تفصیلاً خواب پوچھنا چاہتا ہو تو وہ بالمشافہ ملاقات بھی کر سکتا ہے. اچھا. تو لوہارا مسجد میں ہوتا ہوں صبح 9 بجے سے 10 بجے 1-1.5 گھنٹہ وہاں ہوتا ہوں میں. اچھا ٹھیک ہے. کوئی اگر آئے تو پوچھنا چاہے تو انشاءاللہ اس کو اچھی رہنمائی ملے گی، اس کو فائدہ ہوگا اور اس کو نقصان نہیں ہوگا. اور وہ جو کیفیت ہوتی ہے بے چینی کی وہ بھی ان کی ختم ہو جائے گی. جی کیفیت. جی بہت سارے لوگ ہوتے ہیں جنہوں نے خواب دیکھی ہوتی ہے، یار میں کس سے بیان کروں، کوئی ملتا نہیں ہے. تو کوئی پریشانی کی ضرورت نہیں ہے. دیکھیں جو بھی ہم ایسے عام حالات میں جو ماہر ہوتا ہے اسی کے پاس جاتے ہیں، جس نے یہ کام کیا ہوتا ہے، جو اس شعبے میں کام کرتا ہے، ہم اسی سے مشورہ لینے کو زیادہ بہتر سمجھتے ہیں. تو اس لیے جو اس شعبے میں کام کر رہا ہو تو اس سے مشورہ لینا چاہیے، اس کے پاس جانا چاہیے، کیونکہ اس نے کافی عرصہ یہ کام کیا ہوتا ہے، مختلف لوگوں کو دیکھا ہوتا ہے. تو اور تعبیرات پھر سامنے بھی آئی ہوتی ہیں، وہ بھی اس کے سامنے ہوتا ہے، تو پھر اس طرح فائدہ ہوتا ہے. جی اچھا. دیکھنے میں آیا ہے اور ہم یہ کافی میں نے سنا بھی ہے اور کافی علماء سے سنتے رہتے ہیں، دیکھتے بھی ہیں، کہتے ہیں کہ 3 دن تک خواب نہیں بتانا چاہیے، اس کے بعد بتانا چاہیے. کیا یہ بھی درست ہے؟ نہیں، یہ ایسی بات ہے. 3 دن تک کی بات نہیں ہے. خواب کسی نے دیکھا، رات کو دیکھا، فوراً صبح بتا دے. اچھا. یہ تو حدیث شریف میں آیا ہوا ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صبح کے وقت جو ہے نماز کے بعد صحابہ کرام سے پوچھا کرتے تھے کہ کسی نے کوئی خواب دیکھا ہے. اگر وہ بتاتے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس کی تعبیر فرما دیتے تھے. صبح کی نماز تو اب رات کو خواب دیکھا اور صبح بتا دیا. یہ جو 3 دن والی بات ہے یہ غلط ہے. ایسے ہی. اچھا جی. اچھا مولانا صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. انشاءاللہ آپ سے ہم خدمات لیں گے آئندہ جمعے کو. وقت ہم بعد میں پوسٹ کے ذریعے بتا دیں گے کہ آپ کس وقت ہم یہاں سے لائیو جائیں گے براہ راست، تاکہ خواب کی تعبیر بتائی جائے. براہ راست بھی ہم بتائیں گے انشاءاللہ تعبیر، اور جو بالمشافہ ملنا چاہے اس کو بھی بتائیں گے انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ ہم سب کو جو ہے نا عافیت اور برکت نصیب فرمائے. آپ کا بہت بہت شکریہ مولانا صاحب. آپ کا بھی بہت شکریہ. جزاک اللہ خیر. جی بالکل. ناظرین، جو سلسلہ آپ نے شروع کیا ہے خواب و تعبیر کے حوالے سے، اسی کے کچھ کڑیاں ہیں. آگے بھی کچھ حکمت کے پروگرامز ہوں گے. رمضان شریف بھی آ رہا ہے تو اس حوالے سے بھی کچھ پروگرامز آپ تک پہنچائیں گے اٹک ڈائری ٹی وی اسٹوڈیو سے براہ راست. کچھ ریکارڈنگز بھی آپ دیکھ سکیں گے. خوبصورت علماء اور نعت خان ہمارے اٹک کا جتنے بھی ہیں، وہ ایک سلسلہ ہم ترتیب دے رہے ہیں. اس میں انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی. تو زندگی نے وفا کی اور سانسوں نے ساتھ دیا. آپ سے ہوگی ملاقات. کریم خان کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.